عن الأنبياء عن عباد من بني دهل وكان جاهليا فأسلم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية في سوق ذي المجاد وهو يقول يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا والناس مستمعون عليه وراءه رجل وضيء وضيء الوجه أحول ذو غديرتين يقول إنه صابي كاذب يتبعه حيث ذهب فسألت عنه فقالوا هذا عمه أبو لهب وفي رواية ورسول الله صلى الله عليه وسلم يفر منه وهو يتبعه وفي رواية والناس منقصفون عليه فما رأيت أحدا يقول شيئا وهو لا يسكت وقد تقدم أن له طريق في أرضه أدلاب على القبائل وأخلد الطبراني عن طارق بن عبد الله قال إني في سوق ذي المجاد إذ مر رجل شاب عليه حلة من برد أحمر وهو يقول يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا ورجل خلفه قد أدمى ركوعيه وساقيه يقول يا أيها الناس إنه كذاب فلا تطيعوه فقلت من هذا؟ قال هذا غلام بني هاشم الذي يزعم أنه رسول الله وهذا عمه عبد اللزى عبد اللهب وفي رواية قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوق ذي المجاد يتخللها يقول يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا قال أبو جهل يحصي عليه التراب ويقول لا يغوينكم هذا عن دينكم فإنما يريد لتتركوا آلهتكم وتتركوا اللات والعزى وما يلتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت عنعت لنا رسول الله قال بين بردين أحمرين مربوع كثير اللحم حسن الوجه شديد سواد الشعر أبيض شديد البياض وفي رواية قال في ذلك السياق وأبو جهل وقد يكون وهما يحتملان أن يكون طارة ذا وطارة يكون ذا وإنهما كانا يتناوبان على رجائه صلى الله عليه وسلم في حياة الصحابة صحابة کرام کی جماعت وہ جماعت ہے جنہوں نے سب سے پہلے اس کام کو قبول کیا دنیا میں سب سے پہلے قبول کرنے والی یہی جماعت ان کے دو حصے ہیں ایک مہاجرین کا ایک انصار کا یہ دو ہیں ان دونوں سے اللہ راضی ہو گیا ہے رضی اللہ عنہم اس لیے بعد کی امت کو یہ حکم ہوا ہے کہ ان کے پیچھے چلو کیونکہ یہ سچے ہیں کونوں مع الصادقین کہ یہ سچے ہیں یہ دونوں جماعت تو حیات صحابہ اسی لیے لکھی گئی ہے کہ ہمارے سامنے وہ زندگی آوے وہ زندگی کا کام آوے مولانا یوسف فرماتے تھے کہ جو کچھ کہنا امت سے ہے وہ ہم نے اس میں کہہ دیا لیکن بیچاری امت کو اس کے پڑھنے کی فرصت نہ ہے جیسے قرآن شریف دیا ہے ہم کو ہدایت کے لیے وہ قرآن شریف پڑھنے کی فرصت نہیں ہے کہ مسلمانوں نے سب زیادہ قرآن کو چھوڑا ہے حالانکہ وہ ان کے اثر ہے تو اس میں ایسا یہاں بھی ہے یہ کام کے اوصل ہے تو اس کی خبر ہی نہیں ہے اس لیے ہم کو اپنے کام پر بہت نظر کرنے کی ضرورت ہے ایک ضد لے کر کے چلے تو وہ نہیں ہوتا بریانی کے چاول سے بریانی نہیں بنتی بریانی کے چاول ضرور ہونے چاہیے بریانی کے لیے مگر بریانی کے چاولوں سے بریانی بن جائے گی ایسا ہے یا کچھ اور بھی کرنا پڑے گا بولو کہ بریانی کے چاولوں کے ساتھ کچھ اور بھی کرنا پڑے گا تو بریانی بن جائے گی خالی بریانی کے چاول ابالیں گے پانی سے تو بریانی نہیں بنے گی ہے وہ بریانی کے چاول ہر چیز میں یہ ہوتا ہے کہ کسی ایس کو ایک کچھ ایک چیز لے کر بھاگے تو کچھ نہیں ہوگا جی ہاں وہ یہی ہو رہا ہے
یہی ہو رہا ہے کہ کیا کیا چیزیں بریانی بنانے کے لیے ہونی چاہیے، کسی جاننے والے سے پوچھو پھر وہ بتاوے گا یہ چیزیں ہونی چاہیے، پھر ایسی بریانی بنے گی کہ اس کی خوشبو پھیلے گی، ہاں لوگ سنیں گے خوشبو آ رہی ہے۔ تو ایسے ہی جب کوئی چیز صحیح چلتی ہے تو وہ لوگوں کو کھینچتی ہے، کیونکہ صحیح ہونے کی وجہ سے، حق ہونے کی وجہ سے۔ تو حیات صحابہ کا یہ مقصد ہے کہ انہوں نے دین کو کیسا لیا، کیسا سمجھا، اس کے نمونے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نمونے اور صحابہ کی زندگی کے نمونے۔ آج مسئلہ ہے یہ بازار میں دعوت پیش کرنا، کیونکہ دعوت خالی مسجدوں میں نہیں ہوگی، مسجد میں تو اذان اقامت ہوگی، وہ مسجد میں ہوتی ہے نماز کے لیے اذان اقامت، وہ بھی دعوت ہے، اگر وہ نماز کے لیے، باقی پورے دن کی دعوت کہ وہ تو پوری دنیا میں ہوگی، جہاں جائے وہاں ہوگی، گاؤں میں، شہر میں، یہاں، جہاں جائے وہاں یہ دعوت ہو سکے۔ کہ دعوت بازار میں دین کی دعوت، تو بازار میں کمائی بھی ہوتی ہے، دین کی دعوت بھی ہوتی ہے۔ تو راوی بیان کرتے ہیں کہ جاہلیت کا زمانہ تھا، یعنی ابھی اسلام نہیں آیا تھا، تو وہ اسلام لائے تھے شروع زمانے میں، ربیعہ ابن عباد، وہ کہتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جاہلیت کے زمانے میں دیکھا، کیونکہ ابھی اسلام پھیلا نہیں تھا اس لیے جاہلیت کا زمانہ تھا، میں نے آپ کو دیکھا جاہلیت زمانے میں، ذوالمجاز بازار میں، یہ بازار کا نام تھا، اور آپ لوگوں سے بازار میں کہتے ہیں اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، یہ دعوت دے رہے تھے عام طور پر، اور لوگ آپ پر جمع ہو رہے تھے جیسے لوگوں کی عادت ہے، اور آپ کے پیچھے ایک آدمی تھا کہ جس کا چہرہ ذرا خوبصورت تھا، اور اس کی آنکھیں بھیگی تھی، اس کی چوٹیاں دو دو لٹک رہی تھی، وہ پیچھے سے کہہ رہا تھا لوگوں سے کہ لوگوں یاد رکھو یہ آدمی بے دین ہے، یہ آدمی جھوٹا ہے، وہ یہ تھا، اور جہاں آپ جاتے تھے وہاں وہ بھی جاتا تھا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا یہ کیا قصہ ہے، یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ جو پیچھے کھڑا ہوا ہے یہ آپ کا چچا ابو لہب ہے، یہ آپ کے پیچھا پڑا، آپ کیا آپ یہ بتا رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں، یہ بنی ہاشم کے ہیں، اور لوگ آپ پر جمع ہو رہے تھے، تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش نہیں ہوتے تھے، اپنی بات کہتے چلے جاتے، وہی طریقہ ہے کہ ہم اپنی سیت چڑھا ہے اللہ راستہ نکالے گا۔ ایک روایت میں ہے طارق ابن عبداللہ کہتے ہیں میں ذوالمجاز کے بازار میں تھا، ایک آدمی جوان شکل میں اور ان کے اوپر ایک جوڑا تھا، یعنی دو چادریں ہوتی تھیں، یہ عرب کا لباس ہوتا تھا جیسے احرام کی چادریں ہوتی ہیں، مگر احرام کی چادریں تو لوگ ویسے اوڑھ لیتے ہیں، یہ دو چادریں ان کا لباس ہوتا تھا، وہ بہت اچھی طریقے سے اس کو اوڑھتے تھے، کہ میں نے ان پر دیکھا کہ دو چادریں ہیں گیروے رنگ کی، اور وہ لوگوں سے کہہ رہے ہیں لوگو لا الہ الا اللہ کہہ لو کامیاب ہو جاؤ گے، اور ایک آدمی ان کے پیچھے ہوتا تھا جو ان کو تکلیف پہنچاتا تھا، ان کی پنڈلیوں میں سے خون بہ رہا تھا، آپ کی پنڈلیوں میں خون بہ رہا تھا، اور وہ لوگوں سے کہہ رہا تھا دیکھو یہ آدمی جھوٹا ہے، اسی بات مت ماننا۔ میں نے پوچھا کیا قصہ ہے، انہوں نے کہا کہ جو کہہ رہا ہے کہ اللہ الہ الا اللہ کہہ لو، یہ بنو ہاشم کا جوان ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پر دادا کا نام ہاشم ہے، یہ بنو ہاشم کا نوجوان ہے، ہاشمی ہے، اور ان کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ اللہ کا رسول ہے، اور یہ جو پیچھے پڑا ہوا ہے یہ ان کا چچا ہے ابو لہب، اس کا نام عبد العزیٰ ہے، یہ ہے بات۔ ایک روایت میں ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بازار ذوالمجاز میں دیکھا کہ آپ لوگوں کی بھیڑ میں گھس رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے،
اور ایک آدمی پیچھے ہے جو ان پر مٹی ڈالتا ہے, آپ پر مٹی ڈال رہا ہے, اور لوگوں سے کہہ رہا ہے یہ تمہیں بہکائے گا, یہ تمہیں بہکاوے نہیں, یاد رکھنا یہ تم کو نہ بہکاوے, یہ تم کو تمہارے دین سے ہٹائے گا, اور یہ چاہتا ہے کہ تم اپنے بوتوں کو اپنے معبودوں کو چھوڑو جو لات اور عزا کے نام سے, یہ بڑے بڑے بت تھے وہاں, اس لیے اس کی بات مت مان. وہ تو یہ کرتا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام کرتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کرنے کی خوبی یہ تھی کہ آپ اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے تھے کہ کون ہے میرے پیچھے پڑا ہے, وہ یہی طریقہ ہے کہ اپنے کام میں لگو, کسی کے ساتھ دھیان ہوتا, تو آپ اس کی طرف توجہ ہی نہیں دیتے تھے. تو بتانے والے نے بتایا کہ یہ نبی ہے, جب یہ روایت اس نے سنائی ان کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے, تو آپ نے دو چادریں اوڑھ رکھی تھی اور آپ کا بدن تھوڑا سا بھاری تھا, چہرہ خوبصورت تھا, بال کالے تھے آپ کے, اور آپ کا رنگ گورا چٹھا تھا, وغیرہ وغیرہ علامتیں بتائی. تو کبھی آپ کے پیچھے ابو جہل ہوتا تھا, کبھی آپ کے پیچھے ابو لہب ہوتا تھا, یہی دونوں ہوتے تھے مخالفت کرنے کے لیے. مولانا یہی فرما رہے کہ کبھی وہ ہوتا تھا کبھی یہ ہوتا تھا, اور یہ دونوں باری باری آپ کے پیچھے یہی کام کرتے تھے, جس طرح آپ اپنا کام کرتے تھے یہ باری باری اپنا کام کرتے. تو ہمیں یہ سنت ملی ہے کہ کوئی یہ نہیں دیکھے کہ میری بات چلتی ہے نہیں چلتی, چلے نہ چلے اپنا کام کرو, آخر میں اللہ تعالیٰ اس کو چلا دیں گے, کیونکہ ہر کام میں پہلے رکاوٹ آتی ہے پھر کام کا راستہ کھلتا ہے, یہ ہر کام میں ہوتا ہے, تو یہاں بھی یہ ہوگا. اس لیے رکاوٹوں کو دیکھ کر کے کام نہ چھوڑے, بلکہ کام کا سلسلہ جاری رکھے تو رکاوٹیں اٹھ جائے گی. اللہ تعالیٰ دشواریوں کے پیچھے آسانی لاتے ہیں. انما العسر یسرا, انما العسر یسرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. يا رب وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله تعالى على محمد. میں ایک ضروری اعلان سنیں, ذرا بیٹھ کر سن لیں, ذرا